फरमाई थी वो कहां फना की तुमने।
حافنا وعن شبابه فيما ابلاه اور زندگی کا وہ حسین دور جسے جوانی کہتے ہیں وہ جوانی کہاں لگائی تھی وہ جوانی کہاں کھپائی تھی کچھ جوان تو وہ تھے جنہیں قرآن نے کہا انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وہ تھے نوجوان انہم فتیتن جو اپنے رب پر ایمان لائے تھے اور ایمان پر استقامت دکھائی تھی ایمان بچانے کی خاطر وطن کو برادری کو دولت کو چھوڑ دیا تھا مگر ایمان کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا تھا ایمان کا تحفظ کیا تھا اور جب وہ اس طرح کھڑے ہو گئے تھے ایمان کے تقاضوں کو نبھانے کے لیے تو پھر وزدناہم ہدا ہم نے ہدایت کے راہیں ان پر جو ہے کشادہ فرما دی ایک وہ تھے مردانے کا من المؤمنین رجال مرد تھے مرد جنہوں نے انسانیت کے دہشت گردوں کو میدان بدر کے اندر ہمیشہ کے لیے نہ ختم ہونے والی نیند سلا دیا 70 صناعتی بڑے بڑے 70 دہشت گردوں کو اڑا دیا اور 70 کو گرفتار کر دیا وہ تھے مومن من المومنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ یہ تھے مردانے کار کہ جو رب کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا تھا اس وعدے کو سچا کر دکھایا میں آپ پیٹ کے دھندوں کے اندر الجھے ہوئے ہیں ساری زندگی اسی کے اندر گزار اور جدھر جانا ہے ادھر کے متعلق سوچتے ہی نہیں نوجوانوں یہ جوانیاں بڑی جلدی ڈھل جائیں گی کبھی میرا تیرا باپ دادا بھی جوان تھا پھر بڑھاپے میں آیا پھر مٹی کے حوالے ہو گیا کل میرا آپ کا بھی یہی حال ہونا ہے ان شبابی ہی فیما ابلاہو رب کے سامنے اس جوانی کا جواب دینا ہے یہ شراب کباب کی مستیوں کے لیے جوانی نہیں ہے بلکہ یہ سرشار ہو کر رب کے حضور عبادت کرنے کے لیے جوانی ہے یہ دنیا کے اندر اچھائیوں کو پھیلانے کے لیے امن کو عام کرنے کے لیے اللہ کے بندوں کی خدمت کرنے کے لیے جوانی اللہ نے عطا فرمائی یہ مال اس لیے نہیں دیا کہ تم سانپ بن کر کے اس کے اوپر بیٹھے رہو یہ اس لیے دیا تھا کہ اس پیسے کے ذریعے تم دنیا کے اندر خیر کو عام کرو نوجوانوں اپنی جوانیوں پر ترس کھاؤ عجیب و غریب رپورٹیں آ رہی ہیں میرے علاقے کا 50% نوجوان جو ہیں وہ اپنی جوانیوں کو شراب و کباب کے حوالے کیے ہوئے رب کو بھولا ہوا ہے اپنے نبی کو بھولا ہوا ہے اپنی قبر کو بھولا ہوا ہے ففروا الی اللہ توبہ کر لو کہ زندگی کے جو دن اللہ تیری نافرمانی میں گزر دیے آج معاف کر دے آئندہ انشاءاللہ پاکیزہ زندگی گزاروں گا ابھی آپ نے سنا کہ شرابی کی بخشش لیلۃ القدر میں بھی نہیں ہوتی جوانی اس لیے نہیں دی کہ بہیں چڑھا کر کے لڑو لوگوں کے ساتھ جوانی اس لیے دی تھی کہ تم اپنے پڑوس والوں کے لیے بازو بن جاؤ تم پڑوس والے کو کہو میں ہوں تیری طاقت